बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। अगर आपसे ये पूछा जाए कि पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा सियासत का और ताकत का मरकज़ कौन सा है, तो आप शायद कहें कि वज़ीर आज़म हाउस, या आप किसी और जगह का नाम लें, लेकिन मैं ऐसा नहीं समझता। मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सबसे बड़ा ताकत का मरकज़, सियासत का मरकज़ और जहां पे फैसला साजी असल में हो रही है, वो लाहौर का ज़मान पार्क है, जहां पे इमरान खान इस वक्त रुके हुए हैं। मैं आपको इस वक्त सबसे बड़ी खबर देना चाहता हूं। बड़ी खबर यह है कि चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कई घंटों के ऊपर मुश्तमिल एक इजलास चल रहा था, जिसमें तमाम ही लीडरशिप मौजूद थी, और उस लीडरशिप ने इमरान खान के उस फैसले की तौसीक कर दी है असेंबलियां तोड़ने की। चूंकि वो इमरान खान का फैसला था और वो इमरान खान किसी को भी उससे पहले नहीं बता रहे थे कि उन्होंने पिंडी के अंदर सरप्राइज क्या देना है। इवन परवेज खटक पेशावर से निकले, उनका इमरान खान को ही पता है कि पिंडी पहुंच के क्या होना है। और उसके बाद सबको आज बुलाया। आज खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब और सिंध, बलूचिस्तान की लीडरशिप मौजूद थी, जिसके बाद इस्तीफे देने और असेंबलियां तहलील करने के फैसले की तौसीक कर दी गई है। और इमरान खान को बाकायदा इख्तियार दे दिया गया है कि आप जिस वक्त चाहें वो असेंबलियां डिसॉल्व करना चाहते हैं डिसॉल्व कर दें, आप इस्तीफे देना चाहते हैं इस्तीफे दे दें। दोनों ऑप्शंस के ऊपर गौर किया गया है और मैं आपको बताना चाहता हूं एट द एंड फैसला उसमें से फाइनल क्या हुआ है। महमूद खान की मुलाकात आज हो गई है, जो खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला हैं। उन्होंने इमरान खान को गो हेड दे दिया है कि मैं आपकी कॉल का मुंतजिर हूं। चौधरी परवेज इलाही साहब और मोनिस इलाही, चूंकि काफ लीग से उनके इत्तेहादी हैं, तो उनका कल इमरान खान के साथ मुलाकात का टाइम तय हो गया है। कल वो मिलेंगे। गो के वो कह चुके हैं कि हम 1 मिनट नहीं लगाएंगे, लेकिन फिर भी जारी बात है, आपके इत्तेहादी हैं, वो इन पावर हैं, तो उनको भी कल इमरान खान के साथ मुलाकात उनकी होगी और उसके बाद सूरत हाल थोड़ी सी आगे चलेगी। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि इस सारी सिचुएशन के दौरान जुमे वाले दिन उनकी पंजाब की पार्लिमानी पार्टी के साथ मीटिंग है, हफ्ते के रोज खैबर पख्तूनख्वा के। तो इसका मतलब यह है कि अगले 6 दिनों के अंदर या अगले 5 दिनों के अंदर हफ्ते के दिन तक इमरान खान साहब मुशावरत और बाकी तमाम चीजें मुकम्मल कर चुके होंगे। लेकिन जो फैसला आज होना था वो फैसला हो गया है और इसकी मंजूरी हो गई है। अब 2 ऑप्शंस थी, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्तीफे देगी, क्या पाकिस्तान जो है तहरीक इंसाफ असेंबलियां डिसॉल्व करेगी। वहां पे लीडरशिप का ख्याल यह था कि अगर आप इस्तीफे देंगे तो उसका फायदा हुकूमत उठा सकती है। कैसे? क्योंकि इलेक्शन कमीशन के मुतालिक तहरीक इंसाफ बार बार कहती है कि वो नून लीग की पीडीएम की बी टीम है। तो अगर फैसले देंगे, जिस तरह खबरें चलवाई गई कि इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि हम क्या कहते हैं जी, हम जिमनी इलेक्शन करवा देंगे, बाद में इलेक्शन कमीशन उस बात से पीछे हट गया। लेकिन कोई ऐसा काम भी हो सकता है जैसे आपने 11 सीटों के ऊपर देखा, तो इसलिए उनके ख्याल में इस्तीफे देने की ऑप्शन ठीक नहीं है। बेहतरीन ऑप्शन यही है कि हम असेंबलियां डिसॉल्व करें और असेंबलियां डिसॉल्व करने के बाद हम ऑपोजिशन को दावत दें कि आए निगरान सेटअप कायम करें, और जब तक अगला निगरान सेटअप नहीं आता, मौजूदा वजीर आला चौधरी परवेज इलाही और महमूद खान कंटिन्यू करेंगे, जैसा कि आपने देखा था कि बुज़दार साहब के वक्त में ये सारा कुछ हुआ था। लेकिन अगर आप असेंबलियां डिसॉल्व करेंगे तो पीडीएम और इलेक्शन कमीशन के पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा और वो इलेक्शन करवाने के ऊपर 90 रोज के अंदर मजबूर हो जाएंगे। और इसके बाद एक और जो चीज की गई है, चूंकि सिंध और बलूचिस्तान से भी इस्तीफे देने हैं, सिंध के तमाम 26 सरकार ने अपने इस्तीफे जमा करा दिए हैं। बलूचिस्तान के अंदर उतनी इनकी सीटें ही नहीं है, वहां पे सुना जी रिंद साहब को थोड़ा मसला है, वो फर्क वहां पे नहीं पड़ेगा। अब असल बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूंकि 2 असेंबलियां डिसॉल्व करके फिर कुछ कौमी असेंबली के हल्के भी करना चाहती है, तो कौमी असेंबली के हल्कों के हवाले से फवाद चौधरी ने बताया है कि स्पीकर कौमी असेंबली से रुजू किया जाएगा, उनसे कहा जाएगा कि हमारे इस्तीफे कबूल करें, अदरवाइज हम जो है वो फिर दूसरा रास्ता इख्तियार करेंगे। मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ चूंकि अब हुकूमत के ऊपर प्रेशर बढ़ाना चाहती है, पहले उन्होंने भी इस्तीफे सियासी तौर पे दिए, उन्होंने सियासी तौर पे कुछ कबूल किए कुछ कबूल नहीं किए, तो अब अगर ये मौका आया कि तहरीक इंसाफ के एक एक रुकन को जाके अपने इस्तीफों की तस्दीक करवानी पड़ी तो भी करवाएंगे, क्योंकि 125 इस्तीफे हैं। 125 इस्तीफे मंजूर करवा के आपको कौमी असेंबली के मुल्क भर में 125 सीटों के ऊपर इलेक्शन होगा, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलूचिस्तान, और उसके साथ 2 सूबाई असेंबलियां हैं, उसके साथ 26 सीटें उसकी सिंध असेंबली की हैं। और इसका मतलब ये होगा गेम सारी इनके हाथ से निकल जाएगी। ये इजलास हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जहां पे क्लैरिटी। इसके बदले में एक और भी था जिनके पास ये ऑप्शन है जी, उनके पास ऑप्शंस हैं क्या कि करना क्या। मॉडल टाउन के अंदर आज 2 घंटे नून लीग की लीडरशिप बैठी और उस इजलास खत्म होने के बाद, हमजा शहबाज शरीफ के इजलास के बाद, उन्होंने उज़मा बुखारी और अतार तारड़ बाहर आए। उनका जी देखें, ये असेंबलियां डिसॉल्व करके नून लीग को क्या सजा दी जा रही है, हम असेंबलियां
تحلیل ہونے سے روکنے کی کوشش آخری حد تک جا کے کریں گے. آپ تو چیلنج کرتے تھے کہ اسمبلیاں ڈیزالو کریں, آپ تو کہتے تھے اسمبلیاں جعلی ہیں, تو ذرا کرنے دیں ڈیزالو. اب آپ کی جلدی کیا؟ اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ انہوں نے اس اجلاس کے اندر گورنر راج کی آپشن کے اوپر غور کیا ہے, لیکن میں آپ کو پچھلی ویڈیو کے اندر ڈیٹیل میں بتا چکا ہوں کہ گیم ان کے ہاتھ سے نکل چکی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پنجاب اسمبلی پچھلے 4 مہینے سے ان سیشن ہے, اور جب اسمبلی سیشن کے اندر ہوتی ہے تو آپ نہ تو گورنر راج لگا سکتے ہیں, نہ تحریک عدم اعتماد کے اوپر ووٹنگ کرا سکتے ہیں, نہ اعتماد کا ووٹ لینے کا کہہ سکتے ہیں. اور کچھ ایسی ہی بات جو ہے وہ اب سے تھوڑی دیر پہلے ہم نے دیکھا کہ 2 ٹویٹس کیے, ایک 6:22 پہ ٹویٹ ہوا, ایک 6:23 پہ چودھری پرویز الہی کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے. چودھری پرویز الہی نے لکھا کہ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن اقلیت میں ہے اور اقلیت میں ہی رہے گی. اپوزیشن والے صرف نعرے لگا سکتے ہیں, عدم اعتماد لانا ان کے بس کی بات نہیں ہے. تحریک عدم اعتماد کا جسے شوق ہے وہ لے آئے. اسمبلی ان سیشن ہو تو تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ نہیں ہو سکتی اور نہ ہی اعتماد کا ووٹ لینے کا کہا جا سکتا ہے. اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہو تو گورنر راج بھی نہیں لگ سکتا. ہم نے تمام کام آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر کیے ہیں اور کر رہے ہیں. اب اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان کی جیب میں پتے ہیں کیا. اب سے تھوڑی دیر پہلے بی بی سی اردو کے اوپر ایک مضمون چھپا جس میں بی بی سی نے یہ پوچھا کہ عمران خان کا ممکنہ فیصلہ ملک کو کیا عام انتخابات کی طرف لے جا سکتا ہے. وہاں پہ قمر زمان کائرہ جو منسٹر اس وقت اسپیشل اسسٹنٹ بھی ہیں, انہوں نے گفتگو کی اور انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عمران خان کے اس فیصلے سے حکومتی اتحاد متاثر ہوا ہے, اور ہم اگر یہ کہیں کہ اس کا ہم پہ فرق نہیں پڑا تو یہ غلط بات ہوگی. اگر اتنی بڑی تعداد میں استعفے آئیں گے تو اس کا مطلب پھر یہ ہوگا کہ ملک میں ایک بحرانی کیفیت ہے, اور عمران خان بڑی کامیابی کے ساتھ, وہ بتا رہے تھے آخری کارڈز عمران خان کے پاس ہیں, ان کے پاس نہیں ہے. اور پھر ایک اور بات ہے, چونکہ فوج کا ان کو تھا تو فوج اگر نیوٹرل ہے تو یہ حکومت نہیں بچ سکتی. اب یہ فوج کا امتحان ہے, اسٹیبلشمنٹ کا امتحان ہے کہ وہ کیسے ہے. اب اندازہ اس بات سے کریں کہ گورنر راج یہ کون سی جمہوریت ہے؟ آپ تو کہتے تھے جمہوریت, آئیں ذرا مقابلہ کریں. یہ کیسی پارٹیز ہیں جو لوگوں کے فیصلے سے ڈرتی ہیں؟ جمہوریت میں تو آپ عوام سے فیصلہ کرواتے ہیں, ان کو عوام کا فیصلے کا نام لیتے ہیں تو ان کو تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہیں. شہباز شریف نے اب سے تھوڑی دیر پہلے زرداری صاحب کو فون کیا ہے اور ان سے پنجاب میں تبدیلی کے ممکنہ آپشنز کے اوپر غور کیا. آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. ہم نے خبریں سنی تھی کہ زرداری صاحب لاہور آ رہے ہیں, ڈیرے ڈالیں گے, پنجاب حکومت گرانی ہے. بلا لیں زرداری صاحب کو بھی, ذرا ان کو بھی سیاست کا اندازہ ہو جائے کہ زرداری سیاست میں پاکستان کی زیادہ ہولڈ رکھتا ہے یا عمران خان رکھتا ہے. اس کو بلا کے دیکھ لیجئے. اسحاق ڈار ملاقات زرداری صاحب سے پہلے کر چکے ہیں, آج فون کے اوپر ہوگا. 2 رابطے اب تک عمران خان کے اعلان سے لے کے اب تک ہو چکے ہیں, یعنی 26 سے 28 تاریخ تک, ان 3 دنوں کے اندر اب تک اگر آپ دیکھیں تو تیسرے روز 2 جو شخصیات ہیں ان کے ساتھ 2 رابطے کر چکے ہیں. اب مہربانی نون لیگ یہ کرے کہ نواز شریف کو اور شہباز شریف کو پارٹی ہیڈ اور قائد سے ہٹا کے زرداری صاحب کو نون لیگ کا ہیڈ بنا دیا جائے, کیونکہ گرو تو آپ کے وہی ہیں, اور خواجہ آصف نے بھی ٹی وی بیٹھ کے کہا تھا کہ ہم ان سے بہت سیکھ رہے ہیں, تو ان کو پارٹی ہیڈ بنا لیں. مہربانی کریں, یہ آپس میں دونوں پارٹیاں ضم کر لیں, اچھا ہے, آپس میں ایک دوسرے سیکھ لیں گے. اور زرداری صاحب جن سے یہ مدد مانگ رہے ہیں وہ آج ایم کیو والوں سے, خالد مقبول صدیقی سے میٹنگز کر رہے تھے, جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا صورتحال کیا ہے. اور پاکستان کی معیشت کا اندازہ اس بات سے آج کر لیں, ان کی حکومت اگلے تھوڑے عرصے میں کتنی پاپولر ہوگی کہ شرح سود میں اضافہ کیا انہوں نے گورنمنٹ نے 1%, آج اسٹاک ایکسچینج بیٹھ گئی ہے. عمران خان نے ٹویٹ کیا, عام زبان میں پاکستانی معیشت کی عالمی حقیقت کچھ اس طرح ہے, ہم دنیا کو اپنا 5000 کا نوٹ 500 روپے میں بیچنے کو تیار ہیں مگر خریدار نہیں. ہمارے انٹرنیشنل بانڈز اس کے گواہ ہیں. ملک کے اندر آج پی ایس ایکس یعنی 100 انڈیکس جو ہے وہ پگھل رہا ہے. آج 900 پوائنٹس کی کمی آ چکی ہے. 1000 روپے کا شیئر 200 روپے میں بھی اس کا خریدار نہیں مل رہا. لیکن آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ دھیان کہاں پہ ہے. آپ نے اعظم سواتی کو انصاف نہیں دیا. آج اعظم سواتی کو بتایا گیا جس طرح اشرف شریف صاحب کو جان لی گئی, بالکل اسی طرح کا ایک اور منصوبہ ہے کہ پولیس مقابلے کے اندر ان کی جان لے لی جائے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ ان کا بیٹا کہہ رہا ہے. عمران خان کو فون کر کے کیا کہا, ذرا سن لیجئے. اچھا جوئی صاحب یہ بتائیے گا, کل میں آپ کو وہ سنا دیتا ہوں جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ ان کو مارنے کے حوالے سے یہ. اور اگر اعظم سواتی کو انصاف نہیں ملا اور اس نے آ کے سخت بات کر دی, آپ نے پھر اس کو گرفتار کر لیا, اور ابھی ان کا بیٹا جو ہے اس کا روتے ہوئے فون آیا ہے عمران خان صاحب کو کہ اعظم سواتی کو کل پولیس مقابلے میں قتل کروا دیا جائے گا. ابھی ان کا بیٹا کہہ رہا ہے کہ اسے عدالت میں پیش نہ کرے, ہماری اطلاع یہ ہے کہ اس کو کل گولی مروا دی جائے گی. یہ ملک ہے,
یہ کس قسم کا نظام ہے جو یہاں پہ چل رہا ہے؟ ایسا تو پاکستان میں 75 سال میں نہ کبھی کسی نے ہوا نہ سنا. عمران خان سوال اٹھائے گا آپ اس کو گولیاں مروا دیں, اعظم سواتی سوال اٹھائے آپ اس کو گولی مروا دیں, کوئی اور سوال اٹھائے آپ اس کو گولی مار دیں, ارشد شریف سوال اٹھائے آپ اس کو شہید کر دیں. یہ تو پاکستان ایسا تو کبھی نہیں سوچا تھا. اس سے آپ ملک کے حالات کا اندازہ لگا لیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.